बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों मैं हूं मोहम्मद अवैस और एक और ज़बरदस्त वीडियो लेके आपके सामने हाज़िर हूं। एफआईए का जो एक सेशन चलाया हुआ है हमने प्रिपरेशन का, तो उसका 2019 के जो पेपर थे पास्ट कांस्टेबल के, तो वो पूरी कंप्लीट वीडियो मैंने पोस्ट कर दी थी। उसके बाद हम 2018 के ऊपर पहुंच गए थे। 2018 का जो पास्ट पेपर है उसका पार्ट 1 पहले ही मैंने अपलोड कर दिया, ये पार्ट 2 है। तो इसके अंदर जो सवाल हल किए हैं हमने सॉल्व किए हैं, ये बिल्कुल पास्ट पेपर हैं और बड़े अहम सवाल हैं, इनको बड़े गौर से देखना है और वीडियो बिल्कुल नहीं स्किप करनी। तो पहला जो सवाल है हमारा वो है, हु चूज़ द नेम ऑफ पाकिस्तान। के पाकिस्तान का जो नाम था वो किसने चूज़ किया था? तो ऑप्शन ए था लास्ट टाइम अल्लामा इकबाल, दूसरा है कायद आज़म, तीसरा है चौधरी रहमत अली और चौथा है हफीज़ जलंधरी, पांचवा नॉन ऑफ दिस। तो जो पाकिस्तान का नाम तजवीज़ किया था वो चौधरी रहमत अली ने किया था। तीसरा जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। अगला सवाल है जी, हु वाज द फर्स्ट मैन टू सेट फुट ऑन दी मून। के चांद पर सबसे पहला कदम किसने रखा था? तो पहला है एन आर्मस्ट्रॉन्ग मतलब नील आर्मस्ट्रॉन्ग, दूसरा है पर्सी जे ए और तीसरा है ए गिल्डर और चौथा है जे ब्लैक। तो इसका जो सही जवाब है वो नंबर 1 नील आर्मस्ट्रॉन्ग ने पहला मतलब है कि सबसे पहले वो चांद पे नील आर्मस्ट्रॉन्ग ने पैर रखा था। अगला है जी, इंडो पाक वार 1965 लास्टेड फॉर डैश डेज। पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान जो 1965 के अंदर जंग हुई थी वो कितने दिन तक जारी रही थी, ये पूछ रहे हैं वो। तो पहला ऑप्शन है 27 दिन, दूसरा है 17 दिन, तीसरा है 47 दिन, चौथा है 37 दिन और पांचवा है नॉन ऑफ डेज। तो पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान जो 1965 की जंग थी वो 17 दिन जारी रही थी। दूसरा ऑप्शन बिल्कुल दुरुस्त है। अगला सवाल जी, व्हेन NWFP बिकम खैबर पख्तूनख्वा। के NWFP खैबर पख्तूनख्वा में कब कन्वर्ट हुआ था? पहला ऑप्शन 10 अप्रैल 2010, दूसरा है 20 अप्रैल 2010, तीसरे में 18 अप्रैल लिखा गया, चौथे में 15 और पाँचवें में 11। तो इसका जो सही जवाब है वो पहला ऑप्शन बिल्कुल दुरुस्त है। 10 अप्रैल 2010 के अंदर NWFP को खैबर पख्तूनख्वा में कन्वर्ट किया गया था। दोस्तों अगला सवाल है, कुरान की 5वीं सूरत का नाम बताएं जो कुल से शुरू होती है। तो पहला है ऑप्शन सूरह जिन, दूसरा है सूरह नास, तीसरा है सूरह नूर और चौथा है सूरह तौबा। तो इसका जो सही जवाब है वो सूरह जिन है। नंबर 1 ऑप्शन बिल्कुल दुरुस्त है। नेक्स्ट क्वेश्चन जी, दोस्तों अभी अगर आपने तैयारी बहुत कंप्लीट और अच्छी तरीके से करनी है टेस्ट की, जिसके अंदर आप लोग 80% तक मार्क्स ले जाएंगे, तो आप पिछली वीडियोस भी देखें, तो वो मैं उनका लिंक डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा। और साथ साथ आप हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हम तमाम जॉब्स के अलर्ट्स भी देते हैं और प्रिपरेशन भी कराते हैं और आपको रिज़ल्ट तक बल्कि इंटरव्यू तक हम आपका साथ देंगे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है जी, हाउ मैनी पार्ट्स ऑफ होली कुरान। के कुरान पाक के कितने पारे हैं? नंबर 1 30, नंबर 2 40। तो ये तो आप सबको ही पता होगा, नंबर 1 ऑप्शन बिल्कुल दुरुस्त है, 30 सिपारे हैं। अगला सवाल था जी, ईदैन की नमाज में कितनी रकतें होती हैं? जो ईद की नमाज होती है उसमें रकतें कितनी होती हैं? तो इसका पहला ऑप्शन था 2, दूसरा था 3, तीसरा था 5 और आगे है 66। तो इसका जो बिल्कुल सही जवाब है वो आप लोगों ने भी कंफर्म कर लेना है। तो मैं इसका सही जवाब है वो तीसरा ऑप्शन बिल्कुल दुरुस्त है। नेक्स्ट है जी, करारदाद पाकिस्तान किसने पेश की? करारदाद पाकिस्तान किसने पेश की? तो पहले पे है एक फजलुल हक, दूसरा है जौहर, तीसरा है रहमत अली, चौथा है ज़फ़र अली। करारदाद पाकिस्तान जो है एक फजलुल हक ने पास कराई थी। नंबर 1 ऑप्शन बिल्कुल दुरुस्त है। अगला है जी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का क़याम कब अमल में आया? तो पाकिस्तान का ये जो सवाल है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का क़याम कब में आया, अमल में आया, तो ये एक लास्ट टाइम वैकेंसीज़ आई थी एंटी नारकोटिक्स के अंदर, तो उसका कांस्टेबल का पेपर था। तो ये सवाल उसके कांस्टेबल के पेपर में भी था, तो काफ़ी लोगों ने ये गलत अटैम्प्ट किया था। तो इसका जो जवाब है ना सही, वो है 1996 के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का क़याम आया था। तो ये आपने गौर कर लेना इसके ऊपर। अगला जी सवाल है, पाकिस्तान की पहली खातून पायलट कौन थी? पाकिस्तान की पहली खातून पायलट कौन थी? नंबर 1 ऑप्शन है आयशा फ़ारूक, नंबर 2 है मरियम, नंबर 3 है दोनों या नंबर 4 है हिना। तो पाकिस्तान की जो पहली खातून पायलट थी ना वो थी आयशा फ़ारूक। तो इसका जो पहला ऑप्शन है बिल्कुल दुरुस्त है। नेक्स्ट जी आते हैं, तो इन विच कॉन्टिनेंट सऊदी अरेबिया लोकेटेड। सऊदी अरब जो है वो कौन से कॉन्टिनेंट में लोकेटेड है? तो नंबर 1 पे एशिया है, नंबर 2 पे यूरोप है, नंबर 3 पे अमेरिका है, नंबर 4 पे है ऑस्ट्रेलिया। तो आपने इसका जो जवाब है वो है नंबर 1 एशिया।
نیکسٹ ہے جی واٹ از دی کرنسی آف سری لنکا. سری لنکا کی جو ہے نا کرنسی کیا ہے؟ تو سری لنکا کی جو کرنسی ہے اس کے آپشن لکھے ہوئے ہیں، ڈالر ہے، دینار ہے، رائل ہے، روپی ہے یا پاؤنڈ ہے. تو اس کا بھی سری لنکا کا جو کرنسی ہے وہ روپی ہے. نیکسٹ کوشچن جی، نیکسٹ کوشچن ہے وچ اوشین ٹچز دی باؤنڈری آف میرینا. تو پہلا آپشن ہے انڈین اوشن، دوسرا ہے ساؤدرن، تیسرا ہے اٹلانٹک، چوتھا ہے نان آف دیز. تو اس میں سے کوئی بھی جواب درست نہیں ہے. نیکسٹ کوشچن واٹ از دی کیپٹل آف جارڈن. جارڈن کا کیپٹل کون سا ہے؟ دوستو یہ سوال بھی لاسٹ ٹائم اینٹی نارکوٹکس کے بھی پوچھا گیا تھا کانسٹیبل کے لیے، یہ بھی اہم سوال ہے. تو پہلا ہے عمان، دوسرا ہے بیورٹ، تیسرا ہے غزہ، چوتھا ہے نیو دلی اور پانچواں ہے نان آف دیز. تو اس کا پہلا جو آپشن ہے بالکل درست ہے، عمان جو ہے نا کیپٹل ہے جارڈن کا. نیکسٹ کوشچن جی نظریہ پاکستان کس نے پیش کیا؟ نظریہ پاکستان کس نے پیش کیا تھا؟ تو پہلا آپشن جو ہے اس کا وہ ہے کہ قائد اعظم، دوسرا ہے چودھری رحمت علی، تیسرا ہے سردار عبدالرشید اور چوتھا ہے علامہ محمد اقبال. تو نظریہ پاکستان علامہ محمد اقبال نے پیش کیا تھا، چوتھا آپشن بالکل درست. نیکسٹ ہے جی ان الفاظ میں کون سا تلفظ ٹھیک ہے؟ تلفظ آپ نے بتانا ہے. نمبر 1 پہ ہے مبادہ، نمبر 2 پہ ہے مبادہ، نمبر 3 پہ منبادہ یا مبادہ. تو چوتھا جو تلفظ آپ دیکھ رہے ہیں وہ بالکل درست ہے اور چوتھا آپشن ٹھیک ہے. نیکسٹ جی پاکستان کا قومی پرندے کا نام بتائیں. پاکستان کے قومی پرندے کا نام بتانا ہے آپ نے. نمبر 1 ہے کبوتر، نمبر 2 ہے چکور، نمبر 3 ہے چڑیا، نمبر 4 ہے باز اور نمبر 5 ہے ان میں سے کوئی نہیں. تو پاکستان کا جو قومی پرندہ ہے وہ چکور ہے. نمبر 2 آپشن بالکل درست ہے. نیکسٹ کوشچن جی شمس العلماء اسم علم کی کون سی قسم ہے؟ نمبر 1 پہ ہے کنیت، نمبر 2 پہ ہے عرف، نمبر 3 پہ لقب، نمبر 4 پہ خطاب، نمبر 5 پہ ان میں سے کوئی نہیں. تو اس کا جو رائٹ آنسر ہے وہ نمبر 4 خطاب ہے. نیکسٹ کوشچن جی دنیا کی بلندی جو ہے دنیا کی بلند ترین چوٹی کون سی ہے؟ دنیا کی پوچھی جا رہی ہے. تو نمبر 1 پہ ہے ماؤنٹ ایوریسٹ، نمبر 2 پہ ہے K2، نمبر 3 پہ ہے ترچمیر، نمبر 4 پہ ہے ننگا پربت یا ان میں سے کوئی نہیں. تو دنیا کی جب پوچھی جائے تو دنیا کی سب سے جو لمبی ترین اونچی چوٹی ہے وہ ماؤنٹ ایوریسٹ ہے. تو آپ نے یہ یاد رکھنا ہے، پہلا آپشن بالکل درست ہے. نیکسٹ کوشچن جی مسجد نبوی کہاں واقع ہے؟ مکہ میں واقع ہے، مدینہ میں واقع ہے، طائف پہ واقع ہے یا فلسطین میں واقع ہے؟ تو جو مسجد نبوی ہے وہ مدینہ کے اندر واقع ہے. دوسرا جو ہے وہ بالکل درست ہے. نیکسٹ ہے جی اسلام کے سب سے پہلے مؤذن کون تھے؟ تو اس کا جو جواب ہے وہ چوتھا آپشن حضرت بلال رضی اللہ عنہ بالکل درست ہے. نیکسٹ ہے قرآن مجید کی سب سے چھوٹی سورت کون سی ہے؟ تو یہ میں نہیں سمجھتا کہ آپ لوگوں میں سے کسی کو نہ پتہ ہو. تو قرآن مجید کی سب سے چھوٹی سورت جو ہے وہ سورہ کوثر ہے. نیکسٹ کویشچن جی فیصل آباد کا پرانا نام کیا تھا؟ محمود پور تھا، شالکوٹ تھا، غازی پور تھا، لیل پور تھا یا ان میں سے کوئی نہیں؟ تو فیصل آباد کا جو پرانا نام تھا وہ لیل پور تھا. تو چوتھا آپشن بالکل درست ہے. نیکسٹ ہے جی قرآن مجید میں نماز کے ساتھ ساتھ ڈیش کا بھی ذکر آیا ہے. تو پہلا ہے جہاد کا، دوسرا ہے زکوٰۃ کا، تیسرا ہے حج کا، چوتھا روزہ ہے جی، پانچواں ہے ان میں سے کوئی نہیں. تو نماز کے ساتھ ساتھ زکوٰۃ کا بھی حکم آیا ہے. تو نماز کا جو ٹوٹل حکم قرآن پاک میں آیا ہے کتنی مرتبہ آیا ہے، یہ سوال بھی کافی اہم ہے. تو اس کا جواب ہے 700 مرتبہ. نماز کا جو قرآن پاک کے اندر ٹوٹل آیا ہے ذکر تو وہ 700 مرتبہ ہے، یہ آپ نے یاد رکھنا ہے. نیکسٹ ہے جی جہری نماز سے کیا مراد ہے؟ وہ نماز جو خشوع اور خضوع سے ادا کی جائے. نمبر 2 وہ نماز جس میں امام قرات نہ کرے. نمبر 3 وہ نماز جو خشوع اور خضوع سے ادا نہ کی جائے. نمبر 4 وہ نماز جس میں امام جو ہے وہ بلند آواز سے قرات کرے. تو چوتھا آپشن بالکل درست ہے، وہ نماز جس میں امام بلند آواز میں قرات کرتا ہے اسے جہری نماز کہتے ہیں. تو اس کے بعد جی نیکسٹ کوشچن پہ آتے ہیں. تو نیکسٹ ہے اسلام کی سب سے پہلی مسجد کون سی ہے؟
سب سے پہلی مسجد اسلام کی مسجد زرار تھی، مسجد نمرہ تھی، مسجد نبوی تھی، مسجد قباء تھی، یا ان میں سے کوئی نہیں؟ سب سے پہلی مسجد اسلام کی جو تھی وہ مسجد قباء ہے، لیکن دنیا کی اگر بات کی جائے سب سے پہلی مسجد تو وہ خانہ کعبہ مطلب ہے مسجد حرام ہوگی۔ نیکسٹ کوشچن جی، میثاق سے مراد کیا ہے؟ میثاق سے مراد حلف نامہ ہے، اقرار نامہ ہے، معاہدہ ہے، صلح نامہ ہے؟ تو میثاق سے مراد معاہدہ ہے۔ نیکسٹ کوشچن ہے، انسانی جسم کا نارمل درجہ حرارت کتنا ہوتا ہے؟ 27 سینٹی گریڈ، 37 سینٹی گریڈ، 47 سے 57، یا ان میں سے کوئی نہیں؟ تو انسان کو جو نارمل درجہ حرارت ہوتا ہے وہ دوسرا آپشن 37 سینٹی گریڈ بالکل درست ہے۔ نیکسٹ کوشچن، بیالوجی کی وہ شاخ جس میں جانداروں کی کلاسیفیکیشن کا مطالعہ کیا جاتا ہے ڈیش کہلاتی ہے؟ سلیکشن ہے، سلیکس ہے، ٹیکنالوجی ہے، بائیو ٹیکنالوجی ہے، زولوجی ہے، یا ان میں سے کوئی نہیں؟ جن میں جانوروں کا ذکر ہو اور ان کی کلاسیفیکیشن کی جاتی ہے بائیو کے اندر، وہ زولوجی کہلاتی ہے۔ اس کے بعد جی نیکسٹ کوشچن پہ آتے ہیں۔ نیکسٹ ہے، دوران جنگ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، تو دوستو ایک بار درود پاک بھی پڑھ لیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا علم کس رنگ کا ہوتا تھا؟ علم کس رنگ کا ہوتا تھا؟ کہ جو جنگ کے دوران آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا علم ہوتا تھا وہ کس رنگ کا ہوتا تھا؟ سیاہ کا ہوتا تھا، سفید کا، سبز کا، سرخ کا؟ تو جو علم ہوتا تھا وہ سفید رنگ کا ہوتا تھا۔ تو دوستو 2018 کا پاسٹ پیپر بھی اس ٹائم جو کوشچن تھے لاسٹ ٹائم آئے تھے وہ سارے ختم ہو چکے ہیں۔ 2019 کا پیپر مکمل موجود ہے، 2018 کا بھی موجود ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ پنجاب پولیس کے جو پیپر میں نے اپلوڈ کیے تھے اور اینٹی نارکوٹکس کی بھی میں نے پریپریشن کرائی تھی، وہ ساری ویڈیوز آپ سب لوگوں کے لیے ہیں، آپ لوگ وہ بھی لازمی واچ کریں، آپ لوگوں کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا، اور ہمارے ساتھ اس پریپریشن کے سیشن میں آپ ساتھ ساتھ چلتے رہیں تو انشاءاللہ آپ 80+ مارکس میں گارنٹی کے ساتھ کہتا ہوں لے جائیں گے۔ تو ابھی تک اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو یار لازمی کر دو، کیونکہ یہ آپ لوگوں کی زیادتی ہوتی ہے، ہم لوگ اتنا اچھا کنٹینٹ بناتے ہیں اس کے بعد آپ لوگ پھر بھی سبسکرائب نہ کریں۔ اور ملتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں جس کے اندر ہم 2017 کا بھی پاسٹ پیپر آپ کے سامنے کھول کے رکھ دیں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔